وفاقی وزیر برائے سائنس و ٹیکنالوجی فواد چوہدری اداروں کے درمیان نئے میثاق کے خواہش مند۔ فواد چوہدری نے ایک مرتبہ پھر محکموں کے سربراہوں کو آپسی ڈائیلاگ کا مشورہ دے ڈالا۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ امریکی صدر نے بھی اداروں میں نئی ڈیل کی بات کی تھی جس سے امریکہ بدل گیا، یہاں بھی ایسا ہی ضروری ہے اور چیف جسٹس بھی کہہ چکے ہیں کہ ڈائیلاگ کی ضرورت ہے۔ فواد چوہدری نے کہا کہ آرمی چیف سول اداروں کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور وزیر اعظم کی سوچ بھی یہی ہے، اداروں کے سربراہان ڈائیلاگ کریں اور اہم اداروں کا توازن بحال کریں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان میں کوئی ادارہ دوسرے ادارے کی طاقت نہیں لے سکتا، بہتر صورتحال ہوگی کہ تمام ادارے نئی ڈیل کریں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ آرمی ایکٹ اور معاشی صورتحال پر مشترکہ لائحہ عمل کے لیے پارلیمانی کمیٹی بنائی جائے، اہم معاملات پر اداروں کے درمیان اور اپوزیشن کے ساتھ اتفاق ہونا چاہیے۔ وزیراعلی پنجاب کی کارکردگی اور ان کی تبدیلی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے فواد چوہدری نے کہا کہ وزیراعظم کے اعتماد تک عثمان بزدار وزیراعلی رہیں گے۔ وفاقی وزیر نے گزشتہ روز اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ جنرل باجوہ ہمیشہ سول اداروں کو مضبوط بنانے کی بات کرتے ہیں، آرمی ایکٹ میں ترامیم اور معاشی امور پر اتفاق رائے سے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اداروں کے درمیان نئے میثاق کی بنیاد رکھنے کی ضرورت ہے، جب تک اداروں کے درمیان توازن نہیں ہوگا پاکستان آگے نہیں بڑھے گا۔